ٹرانسپورٹ تو نہ اوس آب خاص کر مدینہ شریف مدینہ شریف یل وات اس انان اللہ تعالیٰ سن قسم مول تریش سو چوان رن خطر اوس نہ تت کہین ٹوٹلی تات ٹائمس مز کھو اس ہوٹل والن نش بت ہوٹل والی یم اس تم اس توتان کنا 20 ریال بت پلیٹ یل ات دک نہ رن کہ تم ہات ہات ریال امت چھنا بچ تی ونا ٹرانسپورٹ کو نش کا انتظام وا وا کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں یتت نفر پنژہ شبہن تت ہاتھ بورمت ٹینٹس مزہ بہت یہ اتنی مصیبت ہمارے ساتھ وہاں بہت زیادتی ہوئی بہت زیادتی وہاں انتظامات جو تھے زیرو کے برابر تھے ہندوستانی آجیوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا اور جناب والا ہمیں اس طرح سے کمروں میں بھرا تھا جس طرح بھیڑ بکریوں کو بھرتے ہیں ہندوستان گورنمنٹ ٹوٹلی فیل ہو گئی تھی کچھ انتظام نہیں تھا ہمارے ہر چیز ہر پل ہم مشکلات ہی دیکھے ہم نے ہر پل ہر گھڑی ہم نے مشکلات دیکھے جہاں منا جاؤ تو مشکلات مکرمہ میں جاؤ تو مشکلات مدینہ منورہ میں جاؤ تو مشکلات رائش کا مشکلات آنے جانے کی مشکلات 15-15 کلو میٹر دور چھوڑ دیا تھا ہمیں پیدل چل کے جانا پڑتا تھا جیب سے پیسہ دے کے 30-40 ہزار ہمیں نماز پڑھنے جانا پڑتا تھا یعنی یہ میں کہوں گا ان شارٹ کہ ہندوستان گورنمنٹ کے انتظامات بالکل زیرو کے برابر تھے اور ہمارا پیسہ جو انہوں نے لیا ہے وہ ایک قسم کا ہمیں لوٹا ہے۔